बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान में इक़्तिदार की राहदारियों से खबर यह आ रही है कि मुल्क का अगला आर्मी चीफ कौन होगा, फार्मूला तय पा गया है। आज इस्लामाबाद में सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी और इसहाक डार के दरमियान एक इंतहाई अहम मुलाकात हुई है। डार साहब की तरफ से आरिफ अलवी साहब के सामने एक सवाल रखा गया कि अगर जीएचयू की फराहम करदा फहरिस्त में से दो सीनियर मोस्ट जनरल्स को अहम ओहदों पर तैनात कर दिया जाए तो क्या आप ये समरी वापस तो नहीं भेजेंगे। इस मुलाकात के फौरी बाद व्यूअर्स सदर आरिफ अलवी का एक बयान जारी हुआ जिसमें वो ये कहते हैं कि वज़ीर-ए-आज़म की एडवाइस अगर आई तो इस पर कानून के मुताबिक अमल किया जाएगा और कानून में कोई ऐसी गुंजाइश मौजूद नहीं है कि एक समरी आए और इसे वो वापस भेज दें। सबसे पहले रियासत पाकिस्तान है, सियासत बाद में देखी जाएगी। अच्छा, इस बयान के फौरी बाद फवाद चौधरी साहब की एक स्टेटमेंट जारी होती है और वो ये कहते हैं कि आर्मी चीफ की तकर्री के ज़िम्न में सदर मुमलिकत अपनी आईनी जिम्मेदारी अदा करें। सिर्फ ये वाजे कर दूं कि सदर मुमलिकत जो भी कदम उठाएंगे इसे इमरान खान की मुकम्मल हिमायत हासिल होगी। यानी सदर आरिफ अलवी भी मुतमईन नजर आए और दूसरी तरफ इंडोर्स किया गया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ फवाद चौधरी साहब की तरफ से कि मुतमईन है और जो भी नाम आया इसमें इमरान खान की मर्जी भी शामिल है और हम इसे कॉन्टेस्ट नहीं करेंगे और इसे किसी तरह भी कॉन्ट्रोवर्शियल नहीं बनाया जाएगा। लेकिन व्यूअर्स, क्या वाकई बात इतनी सादा है या फिर वो जो कहते थे कि आर्मी चीफ हमारी मर्जी का होगा, आसिफ अली जरदारी साहब, नवाज शरीफ साहब की भी अपनी मर्जी थी। लंदन में बैठकर वो बार बार एक नाम को पर्सोनिफाई करते रहे, उसके हवाले से बाकायदा कैंपेन चलाई गई। सोशल मीडिया पर आपने सुना होगा कि जनरल आसिम मुनीर को 4 स्टार जनरल का प्रोटोकॉल दे दिया गया। सोशल मीडिया के ऊपर भरमार थी इस किस्म की जो एक सिचुएशन क्रिएट की गई इस नाम के हवाले से और फिर कुछ नामों को कंट्रोवर्शियल भी बनाया जा रहा था पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ से। क्या हुआ इन तमाम बातों का और फिर आसिफ अली जरदारी साहब क्यों पीछे हट गए। आपको बता दें कि गेम में जो ट्विस्ट आया ना वो जीएचयू की तरफ से आया। शहबाज शरीफ साहब लंदन आए और पाकिस्तान वापस जाने के लिए वो तैयार खड़े थे। गाड़ी में बैठते हैं, गाड़ी एयरपोर्ट का रुख करती है तो रास्ते में उन्हें कॉल आ जाती है और कॉल सुनने के बाद वो गाड़ी को वापस एवनफील्ड की तरफ मोड़ देते हैं और ये वो ट्विस्ट था जो इस पूरे सीन के अंदर हमें नजर आ रहा है क्योंकि जीएचयू की तरफ से एक प्रेशर मौजूद था। और याद रखिएगा शहबाज शरीफ साहब हमेशा जीएचयू के साथ नथी रहे, फर्मा बरदारी करते रहे और ये किसी सूरत भी मुमकिन नहीं था कि शहबाज शरीफ जिसने दस्तखत करने हैं, जिसने समरी भेजनी है, कोई ऐसा नाम वो रिकमेंड कर दें जिसमें जीएचयू की मर्जी शामिल ना हो। और हमारी इतलात के मुताबिक शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ के दरमियान बाकायदा इख्तलाफात ने भी जन्म लिया इस मामले के ऊपर कि आर्मी चीफ किसकी मर्जी का होगा। शहबाज शरीफ साहब कहते रहे कि हमें जीएचयू की मर्जी का ख्याल रखना है और हमें नवाज शरीफ साहब दूसरी तरफ ये कहते रहे कि नहीं, आपको वो आर्मी चीफ लगाना है जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को रिलीफ फराहम कर सके। पाकिस्तान नवाज शरीफ साहब अभी गए नहीं है, इसलिए उनकी नज़र थी मुल्क की सबसे बड़ी सीट के ऊपर, आर्मी चीफ की तकर्री के ऊपर, ताकि इसे पॉलिटिकली माइलेज हासिल करने के लिए इस्तेमाल किया जा सके। व्यूअर्स, एक चीज़ तो क्लियर हो गई है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, इमरान खान किसी सूरत भी इस तकर्री को चैलेंज नहीं करेंगे, ना ही कंट्रोवर्शियल बनाएंगे और बाकायदा सपोर्ट का इजहार किया गया वो इसीलिए क्योंकि आइंदा अगर मुज़ाकरात हुए जो कि होने हैं और ये इस्लामाबाद में नहीं होंगे बल्कि पिंडी के अंदर मुज़ाकरात होंगे, वो मुज़ाकरात किससे होंगे, वो पाकिस्तान के ताकतवर हलकों से होंगे और जो भी जनरल उस वक्त आर्मी चीफ होगा ये मुज़ाकरात डायरेक्ट उससे किए जाएंगे। इसीलिए खान साहब ने किसी भी नए आर्मी चीफ के आने से पहले उसे कंट्रोवर्शियल ना बनाने का असूली ये फैसला कर लिया। और व्यूअर्स, पिछले 2 रोज से साबिक सदर आसिफ अली जरदारी साहब इस्लामाबाद में मौजूद थे और उन्होंने भी एक स्टेटमेंट जारी की है। वो ये कहते हैं कि सिपह सलाह की तैनाती का मामला किसी सूरत भी सियासी नहीं होना चाहिए। हम पाक फौज में प्रमोशन के निज़ाम पर मजबूत यकीन रखते हैं। तमाम 3 स्टार जनरल्स बराबर हैं और आर्मी की सरबराही के मुकम्मल अहल हैं। सिपह सलाह की तैनाती का मामला किसी सूरत भी सियासी नहीं होना चाहिए। ये इकदाम इदारे को नुकसान पहुंचाने का है और उन्होंने ये भी कहा कि आर्मी चीफ की तैनाती कानून के मुताबिक वज़ीर-ए-आज़म करेंगे। क्या वाकई ये जो उन्होंने बात कही है इसमें सच्चाई मौजूद है या माजी में आसिफ अली जरदारी साहब पाकिस्तान के जनरल्स के बारे में क्या कहते रहे और इस वक्त वो लोग जो इस रेस में शामिल हैं कि मुल्क का अगला आर्मी चीफ कौन होगा,
یہ آصف علی زرداری ہی تھے جنہوں نے فیض حمید صاحب کے بارے میں یہ کہا کہ ایک جنرل کھڈے لائن لگا ہوا ہے. یہ الفاظ کسی اور کے نہیں ہیں. اور آصف علی زرداری صاحب پچھلے 2 دنوں سے لابنگ کرتے رہے. اس سے پہلے بھی انہوں نے ایک نام میڈیا کے ذریعے فلوٹ کیا کہ ہماری یہ خواہش ہے کہ فلاں جنرل کو جو ہے ملک کا اگلا آرمی چیف لگایا جائے. جب بات آگے نہیں بڑھی، آصف علی زرداری کا جو نام تھا اس کے اوپر شہباز شریف کے تحفظات تھے اور انہوں نے یہ بات کہی، جیسے میں نے کل بھی آپ کے سامنے یہ معاملہ رکھا کہ آپ کا پیش کردہ نام سینیورٹی لسٹ میں بہت نیچے ہے، اور اگر ہم اس نام کو کنسیڈر کریں تو ہمیں بہت سارے جنرلز کو ناراض کرنا پڑے گا، اور اتنا بڑا رسک جو ہے پاکستان جیسے ملک میں کوئی بھی جمہوری حکومت جو ہے وہ نہیں لے سکتی، کیونکہ ایک راستہ دکھانے والی بات ہو جاتی. مارشل لا کو اور کچھ طاقتیں یقیناً انہیں ناراض کرنا پڑتا اگر آصف علی زرداری صاحب کا نام جو ہے اسے تسلیم کر لیا جاتا سینیورٹی لسٹ کے مطابق. ویورز آپ کو بتاتے چلیں کہ آصف علی زرداری صاحب کی جو انٹری ہوئی ہے نا، اس بات کا انہیں بہت پہلے سے اندازہ تھا اور وہ کوشش ضرور کر رہے تھے کہ ان کی مرضی کا آرمی چیف لگے. لیکن انہوں نے ایک اور بھی کام کیا. انہوں نے کہا کہ اگر میرا نام نہیں ہے تو پھر تمہارا نام بھی نہیں ہوگا، چونکہ یہ جو لسٹ ہے نا اس کے ٹاپ کے اوپر نواز شریف صاحب کی پسند کا نام ہے اور اس کی لسٹ کے سب سے آخر میں آصف علی زرداری صاحب کی پسند کا نام ہے. تو بیچ میں جو جنرلز ہیں نا ان میں ایک فیض حمید صاحب ہے جنہیں پہلے ہی کنٹروورشل بنا دیا گیا. 3 جنرلز باقی ہیں، جنرل ساحر شمشاد مرزا، جنرل اظہر عباس اور پھر جنرل نعمان. اب اس میں کون ملک کا اگلا آرمی چیف ہوگا اس بات کا فیصلہ کچھ 1-2 روز میں ہو جائے گا جب سمری جو ہے وہ آگے جاتی ہے. پھر آپ کو یہ بھی بات بتا دیں کہ اب یہ معاملہ جب سینئر موسٹ کا آتا ہے تو 27 نومبر سے پہلے اگر جنرل عاصم منیر کا نام بھیجا جاتا ہے تو یقیناً وہ سینئر موسٹ ہوں گے. تو کیا اس نقطے کو مد نظر رکھا جائے گا کہ 27 کو آپ ریٹائر ہو رہے ہیں، آپ کا نام بھیجا جائے یا نہ بھیجا جائے؟ اور پھر یہ بھی بات بہت اہم ہے کہ 25 نومبر کو جمعے کا دن آ رہا ہے اور اس کے بعد ہفتہ اور اتوار، اور پھر 27 تاریخ جو ہے وہ اتوار کے روز بن رہی ہے. اس سے پہلے یہ نام اگر بھیجا جاتا ہے تو ایک سوال ضرور اٹھے گا کہ جنرل عاصم منیر جن کو بظاہر فیورٹ تھے، نواز شریف صاحب کے فیورٹ رہے، اس بات کے اوپر بھی پاکستان مسلم لیگ نون کے حلقوں میں کہ انہوں نے بشرا بی بی کے حوالے سے کوئی انفارمیشن اس وقت کے وزیر اعظم عمران خان صاحب سے شیئر کی. اگر ایسی بات ہے تو شاید اسی طرح کی یہ حکمت عملی جو ہے وہ عمران خان صاحب کے خلاف اپنائیں گے، اور پھر اس چیز کا فائدہ جو ہے وہ پاکستان مسلم لیگ نون اور ان کے اتحادیوں کو ہو سکتا ہے، جس کے بارے میں نے کل آپ کے سامنے بڑی ڈیٹیل کے ساتھ نکات جو ہے وہ رکھے بھی تھے. لیکن ویورز سب سے اہم بات یہ ہے جو لاسٹ کور کمانڈر کانفرنس ہوئی تھی اس میں یہ نقطہ اٹھایا گیا کہ ہم نے اب پاکستان کی جو افواج ہیں، اسٹیبلشمنٹ ہے، اور ان کا جو کردار رہا اور جو امیج تھا جس طرح سے سیاستدانوں کے ساتھ جوڑا گیا، اس کو ٹھیک کرنا ہے اور ڈیمیج کنٹرول کرنا ہے. اسی لیے کسی بھی جو فیوچر کا جو آرمی چیف ہوگا اس کی پولیٹیکل ایفیلیشن کو ہم کسی صورت بھی قبول نہیں کریں گے. اور اسی لیے جنرل عاصم منیر کا، حالانکہ ان کی طرف سے کوئی ایسی سٹیٹمنٹ جاری نہیں ہوئی، نہ ہی ہمیں کچھ ایسا نظر آیا، لیکن پاکستان مسلم لیگ نون جو ہے وہ بہت ہی ایکسائٹڈ نظر آئی، خصوصاً ایون فیلڈ کے لوگ بہت زیادہ ایکسائٹڈ نظر آئے. پاکستان مسلم لیگ نون کے وہ لوگ جو لندن میں ہیں بہت زیادہ ایکسائٹڈ نظر آئے کہ اب شاید حالات جو ہیں ان کے قابو میں آ جائیں. اور پھر جب آپ کسی کے اوپر احسان کرتے ہیں کہ تمہارا تو جانے کا وقت تھا اور ہم نے تمہیں ملک کا اگلا آرمی چیف لگا دیا، تو اس بنیاد کے اوپر سیاست کی جائے گی، کسی کو کمپرومائز کیا جائے گا. اور شاید یہ وہ غلطی تھی جو نواز شریف صاحب کرنے جا رہے تھے اور اس کو باقاعدہ نوٹ کیا گیا ہے. اگر پاکستان کے طاقتور حلقے یہ کہتے ہیں کہ ہمارا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے تو پھر انہیں اس کو عملی طور پر اس کا ثبوت بھی دینا ہوگا. اگر جنرل عاصم منیر ملک کے اگلے آرمی چیف بن جاتے ہیں تو پاکستان تحریک انصاف اور وہ لوگ جو خائف ہوں گے پاکستان میں کچھ طاقتوں سے، وہ ضرور کہیں گے کہ ملک کے اندر پاکستان مسلم لیگ نون نے اپنی مرضی کا آرمی چیف لگایا. اور یہ بھی مت بھولیں کہ اس وقت خان صاحب سڑک کے اوپر ہیں اور پیچھے بیٹھ کر وہ دیکھ رہے ہیں، ویٹ اینڈ واچ کی اس وقت پالیسی اپنائے ہوئے ہیں، اور اس کے بعد جو ہے وہ فیصلہ کیا جائے گا. اور اگر ایسا ہوتا ہے تو پاکستان کی تمام سیاسی جماعتیں نون لیگ کو کٹہرے میں کھڑا کر دے گی. ویورز آپ کو بتاتے چلیں کہ آصف علی زرداری صاحب کسی صورت بھی نہیں چاہیں گے کہ نون لیگ کی مرضی کا آرمی چیف آئے جو ان کے حق میں کام کرے، ان کو سپورٹ کرے، جیسا نواز شریف صاحب کی خواہش تھی. اسی لیے یہ راستہ جو ہے اب روکا گیا اور آصف علی زرداری صاحب نے جو کہا کہ اگر آرمی چیف ہماری مرضی کا نہیں ہوگا تو پھر آپ کی مرضی کا بھی آرمی چیف نہیں ہوگا. یہ بھی یاد رکھیں، اگر پاکستان کے طاقتور حلقے یہ کہتے ہیں کہ ان کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے تو یہ وقت ہے
کہ وہ عملی طور پر اس بات کا ثبوت دیں اور کسی بھی ایسی شخصیت کو جس کو پہلے ہی کنٹروورشل پاکستان مسلم لیگ نون نے اپنے بیانات کے ذریعے بنا دیا، کسی صورت بھی انہیں نہ آنے دیا جائے۔ اور یہ بہت ہی اہم ہوگا ایک جنرل عاصم منیر کے لیے بھی کہ اگر انہیں اس قسم کی کوئی آفر کی جاتی ہے تو وہ خود پولائٹلی ڈکلائن بھی کر سکتے ہیں کہ چونکہ میری جو ریٹائرمنٹ کا وقت ہے وہ 27 نومبر ہے، اور اگر مجھے کسی قسم کی ایکسٹینشن دی جاتی ہے میں کیوں کر اسے قبول کروں، جب آرمی کے اندر مزید ایکولی، جیسا آصف علی زرداری صاحب نے بھی کہا کہ تمام جو 3 سٹارز جنرلز ہیں وہ ایکولی کیپیبل ہیں، تو کیوں نہ ان میں سے ملک کا اگلا آرمی چیف جو ہے اسے تعینات کیا جائے۔ اور یہ نہ صرف پاکستان کی سیاست کے لیے بہتر ہوگا، یہ جو ہمیشہ سے جو بحث ہوتی ہے، جو ایک دوسرے پہ الزام تراشی کی جاتی ہے اور جس میں کسی حد تک حقیقت بھی ہے کہ سیاسی جماعتیں اپنی مرضی کا آرمی چیف اس لیے لگانا چاہتی ہیں کہ ان سے اپنی مرضی کے کام لیے جائیں، انہیں سپورٹ حاصل ہو سکے عدالتوں کے اندر، عدالتوں سے باہر، پارلیمنٹ کے اندر جوڑ توڑ کا جو معاملہ ہے، یہ واحد طریقہ ہے ویورز، ڈیسائسو موومنٹ ہے پاکستان کے طاقتور حلقوں کے لیے، جی ایس کیو کے لیے، پاکستان کی سیاسی جماعتوں کے لیے، کہ اگر آپ واقعی چاہتے ہیں کہ سیاست میں سے کچھ کرداروں کا جو عمل دخل ہے وہ ختم ہو، تو دس از دا ہائی ٹائم آپ کسی بھی ایسے جنرل کو ملک کا اگلا آرمی چیف لگائیں جس کے اوپر سیاسی چھاپ نہ ہو، جس کے بارے میں کوئی کنٹروورشل سٹیٹمنٹ جاری نہ کی گئی ہو، جو کسی سیاسی جماعت کا نہ ہو۔ جیسا خان صاحب کہتے ہیں کہ یہ اپنے ملک کا آرمی چیف نہیں لگانا چاہتے بلکہ اپنے گھر کا آرمی چیف لگانا چاہتے ہیں، اور ان کی یہ کوشش ہے کہ اسے پنجاب پولیس بنا دیا جائے۔ میں نے یہ جملہ یہ کوئی آج کا نہیں سنا ہوا خان صاحب سے، اس سے پہلے کئی برس پہلے یعنی 2012 کی یہ بات ہے، تب سے یہ جملہ بہت عام ہے، کیونکہ جتنی بھی ہماری جو ایڈیٹوریل میٹنگز ہوتی تھی اس میں اس قسم کی نیوز بڑی پرسونیفائی کر کے بڑھا چڑھا کر بیان کی جاتی تھی کہ نواز شریف صاحب جو ہیں وہ پاکستان کی آرمی کو آرمی چیف جو پنجاب پولیس جو ہے وہ اس میں کنورٹ کرنا چاہتے ہیں۔ تو ویورز، یہ ایک انتہائی اہم وقت ہے تمام سٹیک ہولڈرز کے لیے، چاہے وہ آصف علی زرداری صاحب ہوں، اس پہ تو انہوں نے سیاست کی کہ نہ تمہارا نہ ہمارا، کسی اور کا ہی ہم آرمی چیف لے کر آئیں گے، اور شہباز شریف صاحب مجبور ہیں، فون کال پر ان کی گاڑی جو ہے وہ مڑ جاتی ہے، اور نواز شریف صاحب کی جو خواہش ہے، میرا یہ خیال ہے کہ دس از دا ٹائم کہ ادارہ اس کے اوپر جو ہے وہ کوئی نہ کوئی حکمت عملی اپنائے، اور آل آئیز ٹورڈز جنرل عاصم منیر۔ اگر وہ خود سے ڈکلائن کر دیتے ہیں یا ریٹائرمنٹ لے لیتے ہیں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ انسٹیٹیوشن کے لیے، پاکستان کی بقا کے لیے، پاکستان کی سیاست کے لیے بہت ہی اہم نقطہ ہوگا، کیونکہ اس وقت جہاں پر پاکستان کی اکانومی کھڑی ہے، ہم کسی اور ایڈونچر کے متحمل نہیں ہو سکتے۔ ہم کسی سیاسی جماعت جس طرح سڑکوں پر موجود ہے، اور اگر مزید سیاسی جماعتیں بھی سڑکوں پر آ گئی تو پھر کیا ہوگا پاکستان کا؟ آج ڈالر مضبوط ہو رہا ہے، پاکستان کا روپیہ جو وہ نیچے جا رہا ہے، ڈار صاحب جس مقصد کے لیے آئے تھے وہ مقصد پورا نہیں ہو سکا، عام آدمی کہاں پر کھڑا ہے، تمام باتیں پاکستان کے بڑوں کو سوچنا چاہیے، اور اگر کسی کے ڈکلائن کرنے سے یا کسی کے میرٹ پر تعیناتی سے یہ ملک سیدھے راستے پر جا سکتا ہے، ہماری سیاست بہتر ہو سکتی ہے، تو اسی طرح کے فیصلے جو ہیں وہ لینے چاہیے۔ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ لاہور میں خان صاحب کی ملاقات بھی ہوئی ہے، اور میں نے آپ کو اس سے پہلے بھی یہ بتا دیا تھا کہ خان صاحب کی نہیں، صدر عارف الوی صاحب کی لاہور میں آرمی چیف سے ملاقات ہوئی تھی، جس کی تصدیق آج خان صاحب نے بھی کر دی، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ میڈیا سے جو گفتگو ہوئی اپنے فارمولے کی مزید وضاحت کرتے ہوئے کہ مسلح افواج کے سربراہ کی تعیناتی چیف جسٹس سپریم کورٹ کی طرح ہونی چاہیے، آرمی چیف سے میری لاہور میں کوئی ملاقات نہیں ہوئی۔ اب دیکھیں، جو تمام باتیں ہیں نا، اور تمام جو سیاسی قوتیں ہیں وہ اسی طرف اشارہ کر رہی ہیں کہ ایک پروسیس آپ بنا لیں آئین کے اندر۔ اگر آپ کو کچھ ایسی تبدیلی کرنی پڑتی ہے کہ جب ملک کے اندر اگلے آرمی چیف کی تعیناتی کا وقت آئے تو آٹومیٹکلی پروموشنز ہو جائیں، کسی کی طرف دیکھنا نہ پڑے، سمری آ رہی ہے، سمری جا رہی ہے۔ نواز شریف صاحب لندن میں کس موڈ میں بیٹھے ہیں، پوری قوم ان کی طرف دیکھ رہی ہے، ایک مجرم کی طرف۔ میں تو انہیں مجرم اس لیے کہوں گا کیونکہ وہ مجرم ہیں، ملک سے بھاگے ہوئے ہیں۔ اگر مجرم نہیں ہے تو پاکستان جا کر اپنے کیس کا دفاع کریں، باہر آئیں، ہم ان کو پھر مجرم نہیں کہیں گے بلکہ ہم کہیں گے میاں نواز شریف صاحب، قائد مسلم لیگ نون۔ قوم کس طرف جا رہی ہے، یہ معاملہ جتنا مشکل بنایا جا رہا ہے یہ سیاسی جماعتوں کی طرف سے بنایا جا رہا ہے، اور خان صاحب جو بار بار یہ بات کر رہے ہیں کہ آئین کے اندر آپ پہلے سے طے کر لیں تو پھر کسی کو اعتراض بھی نہیں ہوگا۔ آج سپریم کورٹ کے اندر جو جج جس نے لگنا ہوتا ہے نا، آج اگر آپ دیکھیں تو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کنٹروورشل ایک جج ہیں اپنے فیصلوں کی وجہ سے، اور شاید وہ خان صاحب کو پسند بھی نہ ہو اور خان صاحب انہیں پسند نہ ہو،
वो कुछ ताकतवर हलकों को भी पसंद नहीं होंगे, लेकिन कोई कुछ नहीं कर सकता चूंकि एक कानून मौजूद है कि उमर अता बंदयाल के बाद वो जस्टिस कायस फायज ईसा साहब होंगे। ये एक लिखा हुआ एक फार्मूला है, तय हो गया, किसी को पसंद हो किसी को ना पसंद हो, लेकिन ये होकर रहेगा। इसी तरह मुल्क का अगला आर्मी चीफ कौन होगा, इसका कानून जो है वो वज़ा कर देना चाहिए। खान साहब ये भी कहते हैं कि नवाज शरीफ अपने केसेस ख़त्म करेंगे, फिर इसे इक़्तिदार में लाएंगे, और नवाज शरीफ अपना आर्मी चीफ इसलिए लगाना चाहता है कि वो सहाफ़ियों को कंट्रोल कर सके। अपनी मर्ज़ी के आर्मी चीफ, किसी को अहल करना है किसी को नाअहल करना है, आपके घर का एक मसला बन जाएगा। और फिर वो ये भी कहते हैं कि अब नई आने वाली इस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात जो होंगे, वो मैंने आपको बता दिया कि जो भी अगला आर्मी चीफ होगा, खान साहब पिंडी में मौजूद होंगे, तो पिंडी वाले फिर खान साहब को बुला लेंगे कि आप क्या चाहते हैं, और खान साहब का एक ही मुतालबा है कि मुल्क के अंदर आम इंतखाबात करवाए जाएं ताकि एक पॉपुलर गवर्नमेंट आए, मुल्क तरक्की करे। आपने 6 माह के अंदर कोई बड़ा इकॉनमी के अंदर जो कोई तीर मारा हो इस हुकूमत ने, कुछ सुना है? नहीं सुना। महंगाई कहाँ से कहाँ पहुँच गई है। तो ये हालात हैं जिसको कंट्रोल करने की ज़रूरत है। अब फैसला इन ताकतों के ऊपर है जो कहते हैं हम न्यूट्रल्स हैं, सियासत में हमारा कोई किरदार नहीं। आपको साबित करना पड़ेगा बड़े फैसलों से, ना सिर्फ ये कि किसी की मर्जी का आर्मी चीफ आ जाए। GHQ को स्टैंड लेना चाहिए और अपने आप को सियासत से बहुत दूर ले जाना चाहिए। फिर दूसरी जो अहम बात है, पाकिस्तान में जो कुछ इस वक्त हो रहा है ना, मैं कुछ चीज़ें आपके सामने रख देता हूँ जाते जाते, ये बड़ी इंपॉर्टेंट है। कंट्रोवर्शियल किस तरह बनाया गया। खान साहब ने तो एक अफसर का नाम लिया ना, मेजर जनरल का, आसिम नसीर का, कि वो कहते हैं कि ये ऑब्जर्व करते रहे और कहने पर हुआ और उनको नामजद किया जाए FIR में। इमरान खान ने पाकिस्तान के ताकतवर हलकों का नाम लिया है, हमेशा न्यूट्रल्स का नाम लिया, लेकिन किसी का डायरेक्ट नाम नहीं लिया। एक क्लिप मौजूद है, ये नवाज शरीफ साहब का क्लिप है, जिसमें कहा गया कि हमारी बात मानो नहीं तो हम स्मैश कर देंगे, यानी मरियम को कुछ लोग मारना चाहते हैं। ये रिकॉर्ड की चीज़ें हैं, रिकॉर्ड पर मौजूद भी हैं। तो जिस तरह कंट्रोवर्सीज पैदा नवाज शरीफ साहब करते रहे हैं ना, ऐसी कंट्रोवर्सीज कोई पैदा नहीं करता रहा। इसीलिए एवन फील्ड के अंदर इस वक्त यानी आज की तारीख में सन्नाटा है, खामोशी है, और इंतज़ार ये किया जा रहा है कि GHQ का फैसला माना जाएगा और अब GHQ के फैसलों को ही आगे लेकर शहबाज शरीफ साहब चलेंगे। लेकिन ये पाकिस्तान है, ये हालात हैं, कभी भी बदल जाते हैं और कोई भी डार्क हॉर्स जो है वो ऊपर आ जाता है, और ये भी इख्तियार मौजूद है वज़ीर-ए-आज़म के पास कि वो किसी को भी आर्मी चीफ लगा सकते हैं। ये हमें नहीं भूलना चाहिए। व्यूअर्स जी, आज का हमारा शो तो आपने कमेंट्स ज़रूर भेजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। इजाज़त दीजिए, अल्लाह निगहबान।